السلام على عباده الكريم والصلاة المعبرة أن تعالى في قدرتك اور اس کا طریقہ اور آپ کے ہے کہ جتنے لوگوں کو بھی اپنی انسانیت کی رہنمائی کے لیے اور بندوں کے اور اپنے درمیان تعلقات استوار کرنے کے لیے بھیجا ایسی غیر معمولی نشانیاں دکھائیں جو اس بات پر دلیل بنے اور لوگوں کو پتا چلے کہ یہ آدمی اللہ کے منتخب کردہ افراد میں سے ایک ہے. اللہ تعالیٰ نے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے متعلق یہ بات بیان کی کہ نوری ابراہیم ملک السماوات والارض اور ہم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو زمین میں اپنی نشانیاں دکھائیں اور آسمان میں ایسی چیزیں دکھائیں جن سے ان کو یقین میں اضافہ ہو کہ پروردگار کی قدرت اور بادشاہی کیسی ہے. پھر یہی بات انہیں کی نسل کے ایک فرد سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے متعلق پیش آئی اور اللہ نے انہیں طور پر بلایا اور اس پہاڑ میں اللہ نے ان سے کلام کیا اور اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کی نشانیاں دکھائیں کہ موسیٰ دیکھو ہماری طاقت قدرت اس کائنات میں ہماری شہنشاہیت کے مظاہر پر غور کرو. قرآن ان دونوں حضرات کے بارے میں یہ کہتا ہے اور اگر اس کے ساتھ آپ تورات کو دیکھیں تو تورات میں بھی مختلف انبیاء علیہ السلام کے متعلق ملتا ہے کہ اللہ نے انہیں اپنی نشانیوں کا مشاہدہ کروایا. نشانی سے مراد وہ جگہ وہ چیز جس سے آپ کا پتہ چل سکے. ایک آدمی کہتا ہے کہ آپ کے گھر میں آنے کا طریقہ تو دوسرا آدمی اسے کہتا ہے کہ جب تم فلاں گلی میں داخل ہوگے تو وہاں پر ایک درخت نظر آئے گا اس درخت کے برابر میں ہمارا گھر ہے تو یہ درخت نشانی ہے اس کے گھر کی. ایک آدمی کہتا ہے کہ ایئرپورٹ آ رہا ہوں لینے اور دیکھا نہیں ہے وہ کہتا ہے میری نشانی یہ ہے ایسے کپڑے پہنے ہیں ایسے میں آ رہا ہوں گا یہ چیز میرے ہاتھ میں ہے. اللہ نے اسی طرح نشانیاں دکھائیں کہ جن لوگوں کو ہم نے نبوت سے سرفراز کیا ہے ان کو نشانیاں دکھا کر یہ بتایا کہ دیکھو اللہ کی شہنشاہیت کیسی ہے. چنانچہ تورات میں انبیاء علیہ السلام کی ان نشانیوں کا ذکر ہے
قرآن حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق بتاتا ہے اور تورات میں آتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا پوتا اور ان کے بیٹے حضرت اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کا بیٹا یعنی حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام جو یوسف علیہ السلام کے والد تھے اور تورات میں آتا ہے کہ وہ پیر سبا کے مقام سے نکلے اور راستے میں پیدل سفر میں سورج ڈوب گیا اور وہ حاران کے مقام پر لیٹا اور پھر اللہ نے اسے اپنی نشانیاں دکھائیں. رات کو جب اس کے گرد و پیش میں ہر جگہ سکون نیند خاموشی تھی تو اسے یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا کہ زمین سے ایک سیڑھی آسمان تک لگی اور اللہ کے فرشتے اوپر سے نیچے اور نیچے سے اوپر آ جا رہے ہیں اور اس خواب میں یا اس رویت میں عین ممکن ہے کہ بیداری کے عالم میں اللہ نے انہیں دکھایا ہو لیکن اللہ کی نشانیاں اور قدرت انہوں نے دیکھی اور اللہ نے آواز دی اور کہا کہ میں نے تمہارے دادا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی اپنی قدرت دکھائی تھی اور پھر میں تمہیں بھی دکھا رہا ہوں. تم میرے فرشتوں کو دیکھو اور میری اس کائنات میں قدرت کا مشاہدہ کرو اور میں یعقوب تمہیں اور تمہاری اولاد کو جس زمین پر تم لیٹے ہوئے ہو شام میں اس میں برکتوں سے نوازوں گا. چنانچہ یوسف علیہ السلام اور پھر ان کی اولاد اور سارے بنی اسرائیل کو شام، پاران، بیت المقدس ان یہودیوں کو اللہ نے پھر برکتوں سے نوازا. پھر تورات میں بتاتی ہے کہ اللہ کے ایک اور نبی حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالی نے دنیا میں یہ چیزیں دکھائیں کہ وہ دیکھیں اور اس عالم ملکوت فرشتوں کی دنیا کا مشاہدہ کروایا اور خدا نے کہا تم دیکھو کہ اس دنیا میں ہمارے رنگ اور ہمارا نظام کیا ہے. اور پھر تورات ہی ہمیں بتاتی ہے کیسے یوحنا علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے بہت تفصیل سے اس کائنات کا بتایا اور یہ بتایا کہ دوزخ کیا چیز ہے، جنت کیا چیز ہے، کیسے یہاں لوگ آئیں گے. چنانچہ تورات میں 22 ابواب 22 چیپٹر ایسے ملتے ہیں جس میں وہ ساری ان کی معراج کا ذکر ہے کہ خدا نے انہیں جہنم دکھایا اور انہوں نے وہ چیزیں دیکھی. اور تورات کے بہت سے حصے جو قرآن سے بالکل ملتے جلتے ہیں ان میں ایک حصہ یہ بھی ہے جو اسے یوحنا نے وہاں دیکھا اور جہنم کا مشاہدہ بیان کیا. یہ وہی چیز تھی جو حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھی اور امت کو بتائی. اس لیے کوئی نئی بات نہیں تھی لیکن جب ہم کسی کی مخالفت کا سوچ لیں تو تلاش کرتے ہیں مواقع کہ کس موقع پر اس انسان کو معاذ اللہ جھوٹا قرار دیا جائے. اور یہ بد خصلت اور بری عادت پڑ جاتی ہے متکبرین کو، مغرور کے مارے ہوئے لوگوں کو، غرور کے مارے ہوئے لوگوں کو. اور مغرور آدمی یہ چاہتا ہے کہ جس سے اسے نفرت ہے اس کے حقیقی وصف کا بھی اقرار نہ کرے اور کوئی خوبی اس کی نہ مانے. حضرت رسالت معاذ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت ایک ہی ہے، کیوں آخر ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما اسی ہستی کے سامنے آتے ہیں
اور وہ چیزیں دیکھتے ہیں اور کافر آتے ہیں اور وہ کیوں نہیں دیکھتے. بنیادی فرق یہ ہے کہ جب کوئی آدمی کسی کے ساتھ رہتا ہے, کسی کی مجلس میں رہتا ہے, محبت کی نگاہ سے دیکھتا ہے تو اس کو خوبیاں نظر آتی ہیں, جب نفرت کی نگاہ سے دیکھتا ہے تو دماغ پہلے ہی تیار ہوتا ہے. نتیجہ یہ کہ ان کی اچھی سے اچھی چیز میں بھی کیڑے نکالتا ہے. یہ چیزیں ہیں ابو جہل, اور جتنے یہ لوگ آتے تھے اس کے حواری وہ اندھے نہیں تھے, ایسے بھی بے وقوف نہیں تھے, دنیا میں ہر جگہ عقل کام کرتی تھی. اور اسے رسالت پناہ کی خدمت میں آ کر وہ عقل بالکل عیب ڈھونڈنے لگ جاتی تھی کہ کیا چیز تھی. علیہ الصلوۃ والسلام ان کی مجلس میں وہ ذہن لے کے آنا کہ یہ آدمی ہم سے کم تر ہے. مغرور آدمی بھی یہی ہوتا ہے, وہ کہتا ہے دنیا میں مجھ سے زیادہ عقل مند کوئی ہے ہی نہیں, چنانچہ دوسرا اسے صحیح مت بھی دے تو اپنے غرور کے مارے اسے قبول نہیں کرتا. تنہائی میں دل ملامت بھی کرے کہ یار بات اس کی سچی تھی پھر بھی نہیں ماننی. چنانچہ یہ مرحلہ جب حضرت رسالت پناہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آیا تو اللہ نے فرمایا کہ فتنت للناس, اللہ نے آزمائش بنا دیا یہ لوگوں کے لیے. اور اللہ جن چیزوں کو کہتا ہے کہ میں نے آزمائش بنایا ہے, ہر لمحہ ہر آن ہر دن اٹھ کے سوچنا چاہیے کہ یہ چیز اللہ نے کہا ہے میرا امتحان ہے, اور مجھے اس امتحان میں ناکام ہونا ہے یا کامیاب ہونا ہے. اللہ نے جتنی چیزوں کے لیے قرآن میں فتنے کا لفظ استعمال کیا ہے نا, وہ سب کا سب ہمارا امتحان ہے. بس فتنے کا لفظ اردو میں شر فساد کے معنی میں آتا ہے, برائی کے معنی میں, لیکن عربی میں فتنے کا مطلب ہے آزمائش, جانچ, پرکھ. اور امتحان اچھا بھی ہوتا ہے برا بھی ہوتا ہے, امتحان میں فیل بھی ہوتے ہیں کامیاب بھی ہوتے ہیں. اللہ نے جن چیزوں کا متعلق فرمایا کہ لوگوں یہ فتنہ ہے, یہ تمہاری آزمائش ہے, بس اس آزمائش میں جو پورا اترا تو اللہ کے ہاں کامیاب ہوا, جو اس آزمائش میں ناکام ہوا تو اللہ کے ہاں نمبر نہیں پائے گا. کیا چیزیں آزمائش ہیں؟ اللہ نے کہا لوگوں تمہارے مال پیسہ تمہاری آزمائش ہے, مال آزمائش ہے, پیسہ آزمائش ہے, دفاتر میں پروجیکٹس ہیں, پیسہ آتا ہے, سرکاری افسر ہے, بڑے آرام سے کسی کو بلا کے کہہ سکتا ہے کہ صاحب اس پروجیکٹ میں کتنے پرسینٹ میرا ہے, گھر پہنچنا چاہیے اور باقی میں سائن کر دوں گا. یہ آدمی ناکام ہو گیا. اللہ نے جو کہا تھا کہ پیسہ تمہاری آزمائش ہے, یہ اس آزمائش میں پورا نہیں اترا. پیسہ نہیں تھا سوجتی, اس سب جو بڑے بڑے گناہوں کی تھی, اب پیسہ جب آ گیا تو ان گناہوں کو وہ کر گزرا. اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے بوتل خریدنے کے لیے پیسے میسر نہیں تھے, وغتنا طبیعت اس وقت بھی استغفر اللہ شرابی تھی, اب پیسہ مل گیا اور عملاً وہ کام کر گزرا. یہ ہے انسان کی آزمائش. اور اللہ نے کہا تمہاری اولاد آزمائش ہے, روز صبح اٹھ کے سوچے کہ میری اولاد اور میرے بچے آزمائش ہیں, جنت اور جہنم میرے بچوں کے ساتھ میری منسلک ہو گئی ہے, کیا کروں. عمر بن عبد العزیز رحمت اللہ علیہ گھر آئے اور بیٹیوں نے منہ پہ ہاتھ رکھ کے بات کی. عمر بن عبد العزیز رحمت اللہ علیہ نے کہا بیٹی کیا ہوا ہے؟ تو بہنیں ایک دوسرے کو دیکھنے لگی اور پھر کہنے کی بولی اور کہنے لگی ابا آپ تو سرکاری جو دعوت تھی اس میں تھے اور گھر میں آج پیاز اور روٹی کے علاوہ کچھ نہیں تھا, تو پیاز کی بو آتی ہے منہ سے, اس لیے منہ پہ ہاتھ رکھا ہے. عمر بن عبد العزیز رحمت اللہ علیہ بیٹیوں کی یہ حالت دیکھ کے رو پڑے اور پھر فرمایا میری بچیوں
اللہ نے تمہاری اس بھوک اور اس افلاس سے میری آزمائش کی ہے کہ تمہارا باپ سرکاری خزانے میں سے تمہیں دیتا ہے یا نہیں دیتا. میں اگر دے دوں اور جہنم میں چلا جاؤں تو کیا فائدہ, اور اگر نہ دوں مسلمانوں کا پیسہ اور مال اور مسلمانوں کے رقوم کا تحفظ کروں اور تم روکی سوکی کھا لو اور جنت سے اللہ کے یہاں ملاقات ہو جائے تو کیا حرج. یہ اولاد آزمائش ہے, رشتے داری آزمائش ہے. قرآن کہتا ہے وجعلنا بعضکم لبعض فتنۃ, اور لوگوں باہمی زندگی میں ہم نے تمہیں ایک دوسرے کی آزمائش بنایا ہے. گاہک دکاندار کی آزمائش ہے, دکاندار گاہک کی آزمائش. حضور صلی اللہ علیہ وسلم مرنا دکاندارو اللہ کی راہ میں صدقہ کرتے رہو, اور یہ تم قسمیں کھا لیتے ہو نا اللہ کی قسم یہ کپڑا اتنے میں اور اللہ کی قسم یہ چیز اتنے میں, فرمایا یہ صدقہ تمہاری قسموں کا کفارہ بن جائے گا. یہ دونوں آزمائش ہی تو ہیں. گاہک جھوٹ بولتا ہے کہ یہی کپڑا جی پلان جگہ اتنے میں بک رہا تھا, یہ برتن پلان جگہ اتنے میں تھا. گاہک جھوٹ بولتا ہے, دکاندار جھوٹ بولتا ہے. یہ دونوں ایک دوسرے کی آزمائش ہیں. افسر کلرک کی آزمائش ہے, کلرک افسر کی آزمائش ہے. دونوں دوست ایک دوسرے کی فرق ہیں, پتا چلے کہ کس چیز میں تعاون کرتے ہیں. اور سب سے بڑھ کر رشتے داری آزمائش ہے. اللہ کہتا ہے تو جاننا باز حکم لباس ان پھرتا, اور لوگوں ہم نے تمہیں ایک دوسرے کی جانچ بنایا ہے. اور پھر بتایا کیا خوبصورت لگتا ہے, اتب گروم صبر کرو گے, مطلب ہے صبر کرو. رشتے داروں کی زیادتی پہ, اپنے بہن بھائیوں کی زیادتی پہ, تانوں پہ, تشنیع پہ تمہارے عیب نکالتے پھریں گے, احسان فراموشی کا مظاہرہ ہوگا. اتصبرون صبر کرو گے, صبر کرے. اور سب سے بڑی آزمائش, سب سے بڑی آزمائش داعی اللہ کی ہے, جو اللہ کی طرف دعوت دیتا ہے. اس کی سب سے بڑی آزمائش ہوتی ہے, لوگ گالیاں دیں گے, جوتے پھینکیں گے, برا کہیں گے, پارٹی تم ایسے تو ایسا پارٹی یہ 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 سب چیزیں اللہ فرماتے ہیں اتصبرون صبر کرو. یہ ہے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ آزمائش دعوت اللہ میں, اللہ کی طرف بلانے میں نبیوں کی ہوتی ہے. انبیاء علیہ السلام ثم لمثل امثل, پھر تم میں سے جتنا اللہ نے جس سے دین کا کام لینا ہوتا ہے اسی قدر آزمائش میں ڈالا جاتا ہے. بس اس سے صبر کرنا ہے. ایک آدمی حاضر ہوا, جو پڑا, عرض کیا اللہ کے رسول آپ بار بار کہتے ہیں رشتے داری رشتے داری رشتے داری, میں ان کے گھر جاتا ہوں گالیاں دیتے ہیں. آپ نے فرمایا چاہتا رہے توڑنا نہیں, اور تم دونوں جب مرو گے تو اللہ اپنے اپنے تم دونوں کے اعمال کے مطابق فیصلہ کرے. یہ ہے چیز. اتصبرون کیا تم صبر کرو گے, یعنی صبر کرو. اور پھر اللہ نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو آپ کو ہم دکھائیں گے اب لوگوں کے لیے یہ آزمائش ہے, اور وہ آزمائش شروع ہوئی لوگوں کی. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بیت اللہ کے قریب میں سو رہا تھا, اور ایک روایت میں آتا ہے کہ ام ہانی کے گھر سو رہا تھا, کیا حتیمے سو رہے تھے. ام ہانی جو تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی چچا زاد بہن تھی, سیدنا علی رضی اللہ عنہ کی سگی بہن تھی, ابو طالب کی بیٹی تھی. علی عقیل جعفر, علی عقیل جعفر اور طالب چار بیٹے تھے ابو طالب کے, دس دس سال کے وقفے تھے, چار بیٹے ہوئے. علی رضی اللہ عنہ سب سے چھوٹے تھے, انہی کی بہن تھی ام ہانی. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر سو رہے تھے. ام ہانی کا گھر بھی تو قریب ہی تھا بیت اللہ جی کی, جو اب بیت اللہ اس کے ساتھ تھا. اور آپ نے فرمایا جبریل امین آئے مجھے اٹھایا, اور انہوں نے, میں دیکھ رہا تھا کیا کر رہے ہیں, انگلی پھیری
میرے سینے سے لے کے ناف تک اور میرا دل انہوں نے پیٹ چیر دیا، اور میں نے دیکھا انہوں نے میرے دل کو نکالا اور ان کے ساتھ ایک تش تھا، اور اس میں انہوں نے ایمان اور حکمت دو چیزیں میں نے دیکھی انہیں رکھا تھا، اور پھر جبریل امین نے میرا دل چیرا اور جو فرشتے ساتھ تھے ان سے کہا زمزم لاؤ، زمزم لا کے میرے دل کو دھویا گیا. یہ زمزم اتنا پاک پانی ہے، حضرت رسالت فنا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ جنت سے تش لے کے آئے تھے، وہ جنت سے ساری چیزیں لے کے آئے تھے. سوچنے کی بات یہ ہے کہ پانی جنت سے نہیں لا سکتے تھے، اس کا مطلب یہ ہے کہ زمزم جنت کے پانی سے بھی افضل ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا دل اس پہ دھویا گیا. اتنی بڑی چیز ہے، اسی لیے آیا ہے حدیث میں کہ زمزم جس مقصد کے لیے پیو گے وہ پورا ہو جائے گا. اور آپ نے فرمایا منافق آدمی زمزم زیادہ نہیں پی سکتا. تو آپ نے کہا میرا دل انہوں نے دھویا، پھر اس نے ایمان اور حکمت ان چیزوں کو بھرا، اور بھرنے کے بعد اس نے انگلی پھیری اور میرا جسم اپنی اصل صورت پہ واپس آ گیا اور مجھ سے کہا چلیے. میں نے پوچھا کہاں؟ تو انہوں نے کہا بس آپ کے پروردگار کا حکم یہ ہے کہ اللہ آپ کو رات کے تھوڑے سے حصے میں اس کائنات کا مشاہدہ کرائے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں جبریل امین کے ساتھ چلا اور میں نے دیکھا ایک جانور وہ لائے تھے جو گھوڑے سے چھوٹا تھا اور گدھے سے بڑا تھا، اور کہا یہ برات ہے، اور مجھ سے کہا آپ سے تشریف رکھیں اور آپ سے پہلے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو اس کائنات کی سیر اسی جانور پر کرائی گئی، آپ کے جد امجد ابراہیم علیہ السلام اسی پہ تشریف فرما ہوئے. اور آپ نے فرمایا مجھے لے چلے، اور جب ہم مکہ سے نکلے یہ ایسا موقع تھا جو ٹائم اینڈ سپیس، مکان اور زمان کی حدود سے نکل گیا، بس وقت سے بھی نکال دیا اللہ نے انہیں، اور زمانے کی قید سے بھی اور اسی طرح جگہ کی قید سے بھی. اور آپ نے فرمایا میں حیران ہوا اس کو دیکھ کر کہ جہاں اس کی نظر پڑتی تھی اس رات کی وہاں اس کا پیر پڑتا تھا. اور جبریل نے مجھے کہا یہ ہے وہ جگہ جہاں آپ ہجرت کر کے آئیں گے. اور آپ نے فرمایا میں نے اس زمین کو دیکھا، اللہ کے فرشتے پر بچھائے ہوئے تھے، اور مجھے کہا گیا بڑی برکتوں والی یہ زمین ہے، اور میں نے غور سے دیکھا تو کھجور کے درخت تھے، میں سمجھ گیا کہ یہ شام ہے. اور آپ نے کہا ہجرت کر کے آیا ہوں تو پتا چلا کہ یہ تو بیت المقدس ہے، یہ تو مدینہ منورہ. اور فرمایا شام کی زمین سے گزرا اور شام سے اللہ کے فرشتوں نے پر بچھائے ہوئے تھے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب امت میں وہ وقت آ جائے کہ تمہارے عراق کے اچھے لوگ شام چلے جائیں اور شام کے بدترین لوگ جنگ میں شام چلے آئیں، عراق شام کے بدترین لوگ عراق چلے آئیں اور عراق کے بہترین شام چلے جائیں، تو آپ نے علیہ کبھی شام شامیوں کے ساتھ رہنا، ان کا ساتھ دینا. یہ اب حدیث پوری ہوئی ہے، جب شام اور عراق میں اس جنگ میں ہجرتیں اب شروع ہوئی ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علیہ کبھی شام بار بار فرمایا کہ شام والوں کے ساتھ رہنا، شام والوں کے ساتھ رہنا. آپ نے فرمایا میں پھر آگے چلا، جبریل نے کہا یہاں اتریے اور دو نفل پڑھیے. میں نے کہا یہ کون سی جگہ ہے؟ انہوں نے کہا شعیب علیہ السلام کا کنواں ہے، ان کی بیٹیاں یا بھٹی طوفانی اور موسیٰ علیہ السلام یہیں آ کے ملے تھے. پھر مجھے آگے لے گئے، کہنے لگے یہاں بھی دو رکعتیں پڑھیے. میں نے کہا یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا یہ طور ہے، موسیٰ علیہ السلام یہاں آئے تھے. پھر میں آگے گیا تو ایک ٹیلا آیا اور اس ٹیلے پہ اس نے کہا یہاں دو رکعتیں پڑھیے. تو میں نے کہا یہ کیا جگہ ہے؟ تو انہوں نے کہا یہ وہ جگہ ہے جہاں مریم پریشان ہو گئی تھی، اور یہ وہ جگہ ہے جہاں انہوں نے موت کی تمنا کی تھی، اور یہ وہ درخت ہے جس کے نیچے وہ لیٹی تھی، اور یہی سیدنا مسیح علیہ الصلوۃ والسلام پیدا ہوئے تھے. نو جگہوں کو فرمایا مجھے روک روک کے کہا یہاں نماز پڑھیے، یہاں پڑھیے، یہاں پڑھیے. یہ جو لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جائے پیدائش پر
जाकर जो रकतें पढ़ते थे उस बानियों के दौर में, ये नौ हदीस उनकी दलील थी। वो कहते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश की जगह बरकत की जगह इसलिए नफल पढ़ते हैं। वहाबियत के असर ने इन हदीस को एक तरफ रखा, उम्मत तक पहुंचने नहीं दिया और खबरदार शिर बिदत का रट लगा के उसको खत्म कर दिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नौ जगह उतार के कहा गया, यहां नकल पड़े, ये नदी की जगह है, ये फलां नदी है, ये जगह है सारी। इस पर भी गौर करना चाहिए कि जो हम बेधड़क फतवे लगाते हैं शिर बिदत के, दूसरे के पास भी कोई दलील है या नहीं। ये मेरा आज का वाकया इंशाल्लाह।